नाबुदु सल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हकीम आसिफ अली राव। आज का जो मौज़ूम तरतीब दे रहे हैं वो राई से मुताल्लिक है। राई एक छोटे छोटे दाने हैं जो बिल्कुल आप यूँ समझ लें सरसों से भी छोटी किस्म गिनी जाती है। वो सरसों से भी इसमें दो किस्म की चीज़ें पाई जाती हैं, एक सुर्ख राई है, एक नॉर्मल देसी राई होती है। अब इसमें जो जनमन कंडीशन है वो तो फिर ज़ाहिर सी बात है देसी चीज़ की वक़्त ज़्यादा होनी चाहिए और होती भी ज़्यादा है। जैसे एक आप फार्मी चीज़ का और देसी चीज़ का दोनों का मुवाज़ना कर लें, यकीनन जो देसी चीज़ है उसमें ज़्यादा पावर मौजूद है, जबकि एक हाइब्रिड या इस किस्म की जो कंडीशन होगी ज़ाहिर सी बात है खाने के हवाले से वो भी शानदार होगी, शायद उसकी फसल भी ज़्यादा हो, लेकिन वो उतनी तवानाई नहीं रखेगी जितनी तवानाई एक रूटीन में देसी चीज़ में मौजूद होती है। अब राई के फ़वाइद तो बहुत सारे हैं, शायद अगर हम किसी चीज़ पे बात करना शुरू करें तो बहुत मुश्किल है कि उस चीज़ के ऊपर हम कुछ ही वक्त के अंदर शायद हमारी मालूमात हमारा इल्म नाक़िस है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जिस लेवल तक चीज़ों को बनाया है या जिस लेवल तक चीज़ें काम करती हैं, शायद सारी ज़िंदगी भी इंसान बड़े से बड़ा इंसान भी हो, जिसका आईक्यू लेवल बहुत अच्छा हो, जिसका दिमाग बहुत ज़्यादा इस्तेमाल में आता हो, वो भी चीज़ों को एक हद तक ही ट्रेस आउट कर पाएगा, ये कर सकता है। एक हद से ज़्यादा तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात ही जान सकती है कि मामलात कहाँ से कहाँ तक हैं। जैसे वो मिसाल दी थी मैंने पिछली किसी वीडियो में भी कि मूसा अलैहिस्सलाम के दौर के अंदर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर के अंदर जब उनके पेट में दर्द हुआ तो एक टाइम के अंदर वो जो चीज़ अल्लाह ने ऑर्डर दी कि फ़लाँ जगह पे वो दरख्त मौजूद है, उसका फल खाओ, उसके पत्ते, जो भी चीज़ थी वो खाओगे ठीक हो जाओगे। जब वो खा ली ठीक हो गए, कुछ टाइम के बाद फिर दर्द हुआ तो खुद ही जाके वो चीज़ तोड़ के खा ली, तो वो दर्द ठीक नहीं हुआ, तो फिर ऑर्डर मिला कि कहीं दूसरी जगह पे वो फ़लाँ चीज़, फ़लाँ दरख्त मौजूद, उसका उसका वो फल खाओगे तो ठीक होगे। अब ये सारी चीज़ें हमारे सामने इसलिए रखी जाती हैं, ये जो हिस्ट्री है, माज़ी है, जैसे आका सलाम ने फरमाया कि खजूर खाने के बाद आप तरबूज़ का इस्तेमाल करो कि वो खजूर की गर्मी को तरबूज़ की जो ठंडक है वो कम कर देती है या उसको लेवल पे ले आती है। अब रूटीन के अंदर जहाँ पे हम इस वक्त खड़े हैं, जहाँ 14वीं सदी भी काफ़ी हद तक गुजर चुकी है, हाफ से तकरीबन यूँ समझ लें कि निस्फ सेंचुरी मुकम्मल हो चुकी है। यहाँ पे जहाँ हम खड़े हैं, यहाँ पे इंसानों का मिजाज और कहाँ आका सलाम के दौर के इंसानों का मिजाज या उस वक्त की जो खुराक थी, ज़मीन आसमान का फ़र्क है। उस वक्तों के अंदर जो रेगिस्तान थे और ये हरियाली नहीं थी और सारे मामलात नहीं थे, उस वक़्त ये ख़ासकर मैं आपको मक्का मुकरमा या मदीना शरीफ और इस इलाके की बात बता रहा हूँ जो सऊदी अरब का एरिया है, मैं इसकी बात बता रहा हूँ। यहाँ तो अब कुछ मौसम बेहतर होना स्टार्ट हुआ, पहले तो यहाँ पे बहुत शिद्दत की गर्मी हुआ करती थी और आप सोचें कि जब शिद्दत की गर्मी हो, ना बिजली ना पानी, और पानी भी बड़ी मुश्किल से हासिल किया जाता हो, और फिर वहाँ पे खाने पीने के जो सोर्सेज थे, ज़राया थे, वो बहुत महदूद थे। तो अल्लाह के रसूल ने उनमें से जो चीज़ें इस्तेमाल फरमाई, उनमें खजूर, अंजीर वगैरह ये सारी चीज़ें इस्तेमाल फरमाई। अगर अगर फ़ायदे होते किसी ऐसी चीज़ों के अंदर जो हमारे लिए नुकसानदेह हों, तो अल्लाह के रसूल उसको ज़रूर इस्तेमाल फरमाते। जैसे अगर आप आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिस्ट्री से देखें तो आपको प्याज और लहसुन का इस्तेमाल बहुत कम नज़र आएगा, रोटी का इस्तेमाल बहुत कम नज़र आएगा, जौ का इस्तेमाल भी एक हद तक नज़र आएगा। लोग इन चीज़ों पे कोट तो करने की कोशिश करते हैं सरकार को कि सरकार ये इस्तेमाल फरमाया करते थे, लेकिन कभी इस बात को समझने की कोशिश नहीं करते कि सरकार के फाके की नौइयत क्या होती थी, सरकार कितने टाइम भूखे रहते थे, सरकार को खाना कितने कितने टाइम के बाद दस्तयाब होता था। हालांकि अल्लाह पाक ने फरमाया कि अगर हुक्म दे तो मौत पहाड़ को सोने का बना दो। अब आप तो थोड़ा सा अंदाज़ा लगाइए कि अल्लाह के रसूल ने वहाँ पे मना कर दिया, अगर उनमें ऐसी बरकतें, ऐसे फ़ायदे होते तो आप सोचिए कि वो चीज़ें वो हासिल ना करते। उनके पास अगर सुबह दिरहम आए कि 1000 दिरहम आया तो शाम तक 1 दिरहम बाकी नहीं बचा। तो ये सारी चीज़ें हमें सिखाने के हवाले से हैं। अब राई के बारे में समझ लें कि राई का जो मिजाज अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तरतीब दिया है, गर्म खुश्क है ये, और जो चीज़ गर्म खुश्क होती है इसका काम सिर्फ एक ही होता है कि ये बॉडी के अंदर हीट को प्रोड्यूस करे और बॉडी के अंदर स्टॉक करना स्टार्ट कर दे। अब इसकी ज़रूरत हमें तब पड़ती है जब हमारे जिस्म के अंदर खुश्की बढ़ना स्टार्ट हो जाए या हमारे जिस्म में किसी हद तक ठंडक का अंसर मौजूद हो। दोनों हालतों में इस्तेमाल किया जा सकता है, लेकिन जो ठंडक की हालत है उसमें इसका खातर खा फ़ायदा नहीं उठाया जा सकता। मतलब बराए नाम से तो फ़ायदा मिलेगा, यकीनन मिलेगा, लेकिन मुस्तकिल तौर पे फ़ायदा नहीं उठाया जा सकता, क्योंकि ये इसका काम है हरारत को पैदा करने के साथ साथ स्टॉक करना। अब जो पानी को खुश्क करने का काम है वो तो आग का नहीं है,
پانی کو خشک دو طریقے سے کیا جا سکتا ہے، یا تو آپ اس کو پھینک دیں، پھیلا دیں، اس کو جذب ہوتا چلا جائے، یا اس کو دھوپ کی گرمی بھی تھوڑا بہت حد تک آبی بخارات بن کے وہ آسمان کی طرف اڑانے کا باعث بنے گی، یقیناً بنے گی۔ لیکن اگر آپ پانی کو ڈائریکٹ آگ کے اوپر رکھ دیں اور اس کو آپ مسلسل گرم کرتے رہیں، اگر وہ 5 کلو پانی ہے، 5 لیٹر آپ کے پاس واٹر موجود ہے، تو آپ اس کو بوائل کیجئے۔ آپ کو بوائل کرتے ایک وقت لگے گا، اور وہ اتنی آسانی کے ساتھ پانی خشک نہیں ہوگا۔ ہاں، اگر آپ اسی چیز کو ہوا کے ذریعے خشک کرتے ہیں، کہ جیسے درخت کی لکڑی ہے، اس میں پانی موجود ہے، اس کو آپ کاٹ کے اس کو پھاڑ کے اور اس کو دھوپ میں رکھ دیں، اب ہوا اور دھوپ اس کو مل کے خشک کرنے کا باعث بنے گی۔ جیسے ہم کوئی نارمل کپڑا اپنا ڈپ کرتے ہیں پانی کے اندر، اس کو آپ دیوار پہ پھیلا دیں، تو پھر اس میں سے جو پانی کچھ نچڑ جائے گا، کچھ ہوا کے ذریعے خشک ہو جائے گا، اور کچھ دھوپ اس کو خشک کر دے گی۔ اگر ہم اس کو نکال کے نچوڑنا شروع کر دیں، ایک طرف سے اس کو اپوزٹ سائڈ پہ گھمایا جائے، تو جیسے جیسے اس کے اوپر سلوٹ آتی جائیں گی، اس میں جو پانی ہوگا، اس میں جو بھی چیز ہوگی، وہ نچڑنا سٹارٹ ہو جائے گی۔ جب وہ پانی نچڑ جائے گا، تو پانی نچڑنے کے بعد پیچھے کیا بچے گا؟ پیچھے خشک لکڑی بچے گی، یا خشک کپڑا بچے گا۔ اب اس میں جب خشکی، اگر آپ نے رطوبات کو خشک کرنا ہے، تو آپ کے پاس دو چیزیں ہیں، یا تو آپ ڈائریکٹ حرارت کی طرف جاؤ گے، یا خشکی کی طرف جاؤ گے۔ لیکن جو قانون فطرت کہتی ہے، وہ تو یہی کہتی ہے کہ اگر پانی کو خشک کرنا ہے، تو پھر آپ کو خشکی پیدا کرنا پڑے گی، نہ کہ آپ ڈائریکٹ گرمی کی طرف جاؤ گے۔ لیکن بعض وقت میں ایسا ہوتا ہے کہ ہمیں ڈائریکٹ حرارت پہ کام کرنا پڑتا ہے، اور پھر جا کے لیور کو ایکٹیو کیا جا سکتا ہے۔ لیکن رائی کے جو فائدے ہیں، وہ تبھی آپ حاصل کر سکتے ہیں جب آپ نے اپنے لیور کو ایکٹیو کرنا، اور آپ ایسیڈیٹی کے پیشنٹ ہیں۔ پھر پیپٹیکل السر ہے آپ کو، تبھی بھی اس کو استعمال کیا جا سکتا ہے۔ پھر جیسے پائلز کا، بواسیر کا مسئلہ ہے، اس میں استعمال کیا جا سکتا ہے۔ جیسے آپ کے جسم میں یورک ایسڈ بڑھتا ہے، تب استعمال کیا جا سکتا ہے۔ غرض یہ اس کے بہت سارے فائدے ہیں، اور سب سے بڑھ کے یہ کہ یہ انسان کے مسکولر سسٹم کے دباؤ کو کم کرتی ہے، اور انسان کے ایپیتھیلیل سسٹم، انسان کے لیور کے نظام کو فعال کرتی ہے، اور یہی چیز پھر آگے جا کے انزائٹی اور ڈپریشن کے لیے بھی فائدہ مند ثابت ہوتی ہے۔ کیونکہ جب انزائٹی اور ڈپریشن تب پیدا ہوتی ہے جب آپ کا مسکولر سسٹم شدید دباؤ میں چلا جائے، اور پھر وہاں سے انزائٹی اور ڈپریشن جیسی چیزیں آپ کے سامنے آئیں۔ اور لیور کا کمزور ہونا، آپ کے جگر کا کمزور ہونا، دیکھیں خراب ہونا اور بات ہے، لیکن ویک ہو جانا اور بات ہے۔ کمزور ہونا اس بات کی دلالت کرتا ہے اس کی ورکنگ ڈسٹرب ہوگی، یا خراب ہونا اس بات کی دلالت کرتا ہے کہ یہ اب چلنے کے قابل نہیں رہا۔ اب دونوں میں فرق ہے۔ اگر کہیں پہ کسی انسان کو یہ مسٹیک ہوتی ہے، تو اس کو بار بار سمجھنا چاہیے کہ بار بار جو تذکرہ کرتا ہوں، وہ میں لیور کے ڈسٹرب ہونے کا کرتا ہوں، خراب ہونے کا نہیں۔ اگر لیور خراب ہو جائے، تو پھر تو سیدھا سیدھا کینسر بن جاتا ہے، پھر تو مسئلہ ہی کوئی بات ہی، اس میں تو کوئی بہام نہیں رہ گیا، وہ تو سیدھا سیدھا پھر حکم لگایا جا سکتا ہے کہ اس بندے کی زندگی آنے والے وقت میں کس مصیبت میں پھنسنے والی ہے۔ رائی کو آپ یہ اس صورت میں بھی استعمال کر سکتے ہیں کہ جب آپ کے جسم میں درد ورد ہو رہا ہو، یا آپ کے جسم میں کوئی چھوٹے موٹے پمپلز نکلتے ہوں، ایسی صورت میں بھی آپ رائی کا استعمال کر سکتے ہیں، کیونکہ یہ مصفہ خون ہے، اور یہ جب ملتی ہے گندک کے ساتھ، یا ملتی ہے اجوائن کے ساتھ، یا ملتی ہے باگچی کے ساتھ، تو یقیناً اس کے افعال و اثرات اور بھی بڑھنا شروع ہو جاتے ہیں۔ اور جب افعال و اثرات اس کے اور تیز ہوتے ہیں، تو پھر یہ یقیناً انسان کے لیور کے اندر حرارت کو سٹروک کرنے کا باعث بنتی ہے، اور یہی چیز پھر انسان کے مسکولر سسٹم کے پٹھوں کو بھی مضبوط کرنے کا باعث بنتی ہے۔ اکثر لوگ سمجھتے ہیں کہ شاید جو مسکولر سسٹم کا جو طاقتور ہونا ہے، وہ اس سے متعلق یہ نہیں، کہ جب آپ کا مسکولر سسٹم کمزور ہو شدید دباؤ کی وجہ سے، اگر دباؤ کے کم ہونے کی وجہ سے ویک ہو رہا ہے آپ کا مسکولر سسٹم، تو پھر آپ ایپل دو، اورنج دو، اس کے بعد ریڈ انار ہوتا ہے وہ استعمال کرواؤ، مچھلی استعمال کرواؤ، یہ چیزیں دل کو طاقت دینے کا باعث بنتی ہے۔ لیکن اگر آپ کے دل کے کمزور ہونے کی وجہ ہی ایسڈ ہے، تیزابیت ہے، یا خشکی ہے، یا خون کا گاڑھا ہونا ہے، تو پھر آپ سمجھیے کہ آپ کے جو دل کا دباؤ ہے، وہ جب کم ہوگا، جب خون میں حرارت پیدا ہوگی، جب آپ کا لیور ایکٹیو ہوگا، ایپیتھیلیل سسٹم صحیح کام کرے گا۔ جب آپ کا ایپیتھیلیل سسٹم صحیح کام کرے گا، یقیناً آپ کی کڈنی فعال ہو جائیں گی، اور پراپر آپ کی خون کی صفائی شروع ہو جائے گی۔ یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو رائی کے حوالے سے۔ چونکہ یہ ساری چیزیں جو ساتھ ساتھ ایکسپلین کی جاتی ہیں، آپ کو مثال کے طور پہ سمجھایا جاتا ہے چیزوں کو،
ٹیلی کر کے اس کے بتانے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ آپ کو سمجھنا چاہیے کہ ہم کسی چیز کو ایک جگہ پہ استعمال نہیں کر سکتے. اب دیکھیں رائی کے بارے میں جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ ایک طرف یہ مسکولر سسٹم کے دباؤ کو کم کرے گی, دوسری طرف یہ انسان کے ایپیتھیلیل سسٹم کو ایکٹیو کرے گی, یعنی اس کے دباؤ کو بڑھائے گی. اور جیسے ہی ایپیتھیلیل سسٹم کا دباؤ بڑھے گا تو آپ کا نروس سسٹم تسکین کی حالت میں چلا جائے گا, یعنی وہاں سکون آ جائے گا, اور پھر آپ کو نیند سے متعلق جتنے بھی مسائل ہیں وہ آپ کے خود بخود حل ہونا شروع ہو جائیں گے. ملتے ہیں انشاءاللہ مزید انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ. اپنے دوست احباب کا خیال رکھیے, بہت سارا خیال رکھیے. وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.